بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين ولا نطلع على أعدائهم ومخالفهم أجمعين من اللعن على قيام يوم الدين اگر معنويات و اخلاقيات میں کمال حاصل کرنے کے لیے حائل رکاوٹوں کو دیکھا جائے تو تین بڑی رکاوٹیں حیات انسانی میں انسان کو پیش آتی سب سے پہلی رکاوٹ شہوت پرستی ہے دوسری بڑی رکاوٹ شکم سیری ہے اور تیسری بڑی رکاوٹ منصب پرستی یا جاہ طلبی ہے جو انسان شہوات کا غلام ہو وہ کسی بھی صورت میں اطاعت الہی کے حصار میں آنے کے لیے تیار نہیں ہوگا جو شکم سیری کا شکار ہو وہ ایثار و قربانی کے فلسفے کو سمجھنے سے قاصر ہوگا اور جو جاہ طلبی میں مبتلا ہو منصب کی ہوس کا جو شکار ہو وہ ایک عبد کا کیا مقام ہے مقام عبدیت کو مقام عبودیت کو وہ سمجھنے سے قاصر ہوتا ہے ماہ مبارک رمضان میں انجام پانے والے روزے ایک ایسی عبادت ہے یہ ماہ صیام اور یہ روزہ ایسی عبادت ہے جو اخلاقیات کے ارتقاء میں مانے ان تین قوتوں کا راستہ روکنے کے لیے ماہ صیام ہمیں طاقت و قوت عطا کرتا ہے لفظ تبدیل کر کے اگر کہہ دوں تو یہ تین بڑی رکاوٹیں جو شہوت پرستی کی صورت میں ہیں جو شکم سیری کی صورت میں ہیں جو جاہ طلبی کی صورت میں ہیں ماہ مبارک رمضان کے روزوں کی وجہ سے ہم ان تینوں حائل رکاوٹوں کو دور کر سکتے ہیں شہوت پرستی سے ماہ صیام کس طرح روکتا ہے وہ مہینہ کہ جس مہینے میں ہم روزہ خالق کائنات کی خوشنودی کے لیے اس انداز میں رکھتے ہیں کہ اس کے حکم کو مانتے ہوئے ہم حلال چیزوں سے بھی اپنے ہاتھ کو دور رکھتے ہیں تو جس مرحلے پہ انسان حلال سے رک جاتا ہے کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ محرمہ کا شکار ہو کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ شہوات کا شکار ہو اور جس مہینے کا سب سے بڑا سبق یہی ہے کہ بھوک اور پیاس کے ذریعے اپنے اندر ایثار پیدا کرو بھوک اور پیاس کے ذریعے اپنے اندر ناداروں اور بھوکوں اور پیاسوں کا احساس پیدا کرو یہ روزہ جب ہمیں یہ پریکٹس کرواتا ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم شکم سیری کا شکار ہو جائیں اور تیسری بڑی رکاوٹ جو جاہ طلبی کی صورت میں ہے یہ ماہ مبارک رمضان انسان کے اندر اتنی معرفت پیدا کر دیتا ہے وہ روزہ دار جو گھر میں اکیلا ہوتا ہے گانے کھانے کی ساری چیزیں اس کے سامنے موجود ہوتی ہیں لیکن معرفت الہی کے اس منزل پہ ہے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا لیکن کھانے پینے کی چیزوں کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتا تو یہ ہے وہ معرفت کا ایسا نقطہ جو ماہ مبارک رمضان انسان کو عطا کرتا ہے تو یہ معرفت انسان کو مقام عبدیت پہ لے آتی ہے اہمیت عبد اس کے سامنے واضح ہو جاتا ہے اور پھر اس کے سامنے کسی مقام و منصب کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی وہ عبد خالص بننا چاہتا ہے ماہ مبارک رمضان ہمیں عبد خالص بننے کا موقع عطا کرتا ہے اور عبد خالص ہی اخلاقیات کی جانب بڑھ سکتا ہے مل کے کوشش کرتے ہیں کہ اس ماہ صیام میں ہم اپنے اندر ایسی اخلاق کی قوت کو پیدا کر سکیں کہ جو روزہ
ہم سے تقاضا کرتا ہے اور جو معاشرہ ہم سے تقاضا کرتا ہے, خداوند قدوس ہمیں میدان اخلاقیات و معنویات میں ترقی عطا فرمائے اور راہ خدا پہ ہم آگے بڑھتے جائیں.